اس ملک کا مسلمان آج انصاف چاہتا ہے اس ملک کا مسلمان چاہتا ہے یہاں کی حکومتوں سے یہاں کی عدالتوں سے کہ فیصلے سب کے حق میں ایک جیسے ہو مسلمان ہو تو الگ فیصلہ غیر مسلم ہو تو الگ فیصلہ یہ ناانصافی اس ملک کی مسلمان کو تکلیف دیتی ہے اس ملک کے مسلمان کو غمزدہ کرتی ہے اس ملک کے مسلمان کو اس کے حقوق دیے جائیں اور اس کے ساتھ انصاف کیا جائے